السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میں سید قادری علیہ حسین نزوی آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں ایک بہترین عمل کے ساتھ۔ جی ہاں، آج ہم بات کریں گے ایک ایسے عمل کے بارے میں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ اسے استعمال کریں گے تو آپ کی قوت حافظہ میں اضافہ ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ بہت سارے احبابوں کے سوال تھے اس حوالے سے کہ ہمارا حافظہ کمزور ہے، ہم جو یاد کرتے ہیں وہ ہمیں یاد نہیں رہتا ہے، سبق یاد کرنے میں بہت دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یاد کرتے ہیں بڑی محنت سے لیکن یاد نہیں ہوتا ہے۔ تو اس سے قبل بھی اس حوالے سے میں نے کچھ پوسٹیں شیئر کر دیے، لیکن پھر آج جو ہے ایک مجرب عمل ہم لے کر کے حاضر آئے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ اسے کیجئے گا، ضرور فائدہ آپ دیکھیں گے۔ تو آئیے عمل کی جانب چلتے ہیں۔ ہم کرنا کیا ہے آپ کو، رات کو سوتے وقت، ٹھیک ہے، جب عشاء کی نماز وغیرہ پڑھ کر کے آپ فارغ ہو جائیں اور جس وقت آپ سونے کا ارادہ کریں تو اس وقت آپ وضو بنائیں۔ وضو بنانے کے بعد جو ہے آپ چاہیں تو بستر پر بیٹھ کر کے یا پھر اس کے علاوہ آپ سورہ علم نشرہ ہے نا 17 بار اس کو پڑھیں۔ سورہ علم نشرہ 17 بار پڑھ کر کے آپ سینے پر دم کریں اور اس کے بعد آپ سو جائیں۔ پھر جب آپ صبح اٹھیں اور اٹھ کر کے پھر اس کے بعد جب آپ فریش وغیرہ ہو جائیں، پھر اس کے بعد آپ جیسے ہی سبق یاد کرنے کے لیے بیٹھیں تو سبق یاد کرنے جب آپ بیٹھیں تو پانی کا ایک گلاس لے کر کے آپ سامنے بیٹھیں اور 17 مرتبہ آپ سورہ علم نشرہ پڑھیں۔ 17 بار جب آپ سورہ علم نشرہ پڑھ لیں تو اس پانی پر دم کریں، اپنے سینے پر بھی دم کریں اور اس پانی کو آپ پی لیں۔ کنٹینیو آپ ایسا ہی کرتے رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ حافظہ کس قدر آپ کا تیز ہو جائے گا، جو آپ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ یاد رہے گا۔ بہت مجرب اور آزمودہ عمل ہے، آپ اس کو ضرور کیجیے گا، فائدہ اٹھائیں گے اس عمل سے، ثواب کی نیت سے آپ آگے بھی شیئر کریں اس کو۔